دعا برائے معرفت عبادت خدا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم كل ولي كل حجت من الحسن عليه الصلاة والسلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ومعينا أتى تسكنه رضاك تمن وتمتعه فيها طويلا یا رب محمد و آل محمد. رب صلی علی محمد و آل محمد واجل رجا و قائم آل محمد. یا اللہ یا محمد یا علی یا سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہ یا حسن یا حسین ابن علی بحق سیدہ فاطمہ الزہرا اللہ پاک بی بی ذکر جتنے عددہ ٹرین چکا ہے قبول فرما. جتنے تندرستیں تندرستیاں دور فرما. جتنے بھی بیمار ہیں صدقہ بیمار کربلا دا مکمل صحت یا ذکر دے صدقہ ذکر دے وارثاں دے صدقہ پیارے بھائیاں دا اے پر خلوص اے تمام بار اچھے انشاف زاکرین دا پڑھیا محقیر دی ڈپٹی اپنی بارگاہ اس قبول تے منظور. مالک اللہ اس ذکر دے صدقہ ذکر دے وارثاں دے صدقہ چاچے سردار علی خان دے درجات بلند فرما. مالک اللہ قبراں تے ہزارہ آرام تب نرد فرما. محقیر سمیت سارے عزادارہ کو کربلا و شام و بڑا ہر شریف دے پردے دی آپ حفاظت فرما. مشکل دور اچ نازک دور اچ حقیقی حجت حقیقی وارث وارث خون حسین منتقم خون آل محمد دا ہن ظہور فرما. سب مولا دے متھے لگن دے قابل بڑا مولا دی زیارت شرف فرما. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. تمام دعائیں دی قبولیت و مل کے صلوات. عظیم عبادت صلوات کافی تو زیادہ عددار جماؤں سے وادنا درود پاک تلاوت فرما. نعرہ تکبیر سارے بولنا. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری کچھ بولو حیدری حسینیت سارے بولنا حسینیت یزیدیت اہل بیت دشمن تلان سیدہ مخدومہ کونین بی بی دے قاتلہ تلان امام زمانہ دے منکرہ تلان سلوات ایمیں پڑھو آسے پاسے پتہ لگے ذکر جاری ہے اونچی سلوات. جتنی دیر بیٹھ رہے ہیں بانی بن کے بیٹھ رہے ہیں اگر تمہارے دل ہوئے تو تھوڑا جا میں پڑھ دینا ہوں. حسین بادشاہ تو کہیں کمینے جمعہ تھا نہ فرماوے. پہلے عرض کی تھی بھائی کوئی تلخی نہیں میں آپ بانی ہے اس مجلس پاک دا سارے ڈیرا ہے مولا ایک ورشاں دے رنگ لاوے تے مولا دے ڈھیر سارے مدعا میرے بعد بیٹھن غاصب نہیں بننا تھوڑے ٹائم میں مکمل مجلس پڑھنا چاہوں. سویر دا قصیدہ نہیں پڑھا کہیں تو میرے دل آتا ہے جناب کو مٹھا تو سننا تے پیارے دے قصیدہ سننا چاہوں. قصیدہ ہی تو سن ماتمی آدھا دارن دے شان نہ ماتمی آدھا ہے میری توقیر تم کیا جانو میں ماتمی ہوں شاکا اگواد ہے جسے فردوس کہتے ہو میرے قدموں کا خاکہ ہے. توجہ کرو سو میری توقیر تم کیا جانو میں ماتمی ہوں شاکا جسے فردوس کہتے ہو میرے قدموں کا خاکہ ہے. اگواد ہے میرے ہاتھ میں دو معجزے رکھے ہیں خالق نے کیا میرے سینے پہ ماتم ہے تیرے منہ پہ تماچا ہے. ماشاءاللہ ڈھیر سارے عزت دار میرے سامنے بیٹھے ہوئے کہندے کہندے میں نہ چاہوں سارے عزت دار میرے پتن دے سارے جان دے تو سمے کو جان دے میں تھا کو جان دا. ایک ملا کہ ماتمی تے سوال کیتا بے تو سا دے سو تو سا ماتم کریں دے کیوں ہو تھاکو ماتم کر کے ملتا کیا ہے تو سا ماتم کر کر ثابت کے کرنا چاہندے. حسین دا ماتمی مسکرائے تے ملا دے پاسے دیکھ کے جڑا جواب دیتے سناو کسے دا سلوات جتنی سونی پڑھ سو اتنا سونا کسی دوسی اچھی سلوات. پھر سارے بیٹھے ہو سلوات پڑھنا عظیم عبادت ہے اچھی آواز نہ سلوات پڑھو سارے.
حسین دم آدمی مسکرائے مسکرا مسکرا کے آدم میں ماتمی ہوں ماتمی ہوں ماتمی ہوں حسین ماتمی مسکرائیں دے پاس رہ گیا دے میں ماتمی ہوں ماتمی ہوں ماتمی ہوں ماتمی زندگی مہربانی اور زندگی دراز ہوئی حاضری میری ہو گئی ایک ستر ادھی قومِ غدیر دے حوالے نال ڈھیر سارے عزادار میرے سامنے بیٹھے ہیں تو ڈھیر سارے مولا دے عزادار میں کو حکم کیتا بھائی ایک ستر قومِ غدیر دے حوالے نال ضرور سنانی ہے اگر تھوڑے اوے ستر تھوڑی سنی ہوئی ہے لیکن قرآن جتنی واری پڑھا ونجے قرآن پڑھن نال پرانا نہیں تھی ویندا اگر تھوڑا دل ہوئے تو ساری تھکاوٹ دشمن علی دے ویڑے سٹوں میرے نال تھینے وے سارے لوگ بڑو خومے قدیر اوے خوم دا میدان کر دی اعلان خوم دا میدان کر دی اعلان خوم دا میدان کر دی
ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਫਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾਦ ਸੁਮਦਾ ਮੈਦਾਨ ਕਰਦੇ ਐਲਾਨ ਅਲਹਾਜਾਂ ਵਿੱਚ ਅਸਹਾਬਾਂ ਵਿੱਚ ਤੁਸਾਂ ਬੋਲੋ ਹੀ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ ਤੁਸਾਂ ਨਾ ਬੋਲੋ ਹੀ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਰਿਸਾਲਾ ਤੇ ਮਾਪ ਸਵਾਲ ਮੈਂ ਬੁਜ਼ਦਲ ਜ਼ਾਕਿਰ ਨਾ ਮੈਂ ਜ਼ਾਕਿਰ ਪਿੰਨੀਆਂ ਸਾਈਆਂ ਦੇ ਦਿਲ ਦੇ ਰਿਸਾਲਾ ਤੇ ਮਾਪ ਸਵਾਲ ਹਾਜੀਆਂ ਦੇ ਪਾਸੇ ਦੇ ਕੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕੱਲ੍ਹ ਕੋਈ ਹਾਜੀ ਮੈਨੇ ਤੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਾ ਕਰੇ ਬਈ ਨਬੀ ਆਪੋ ਖੜਾ ਦੇ ਨਾ ਨਾ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਆਪੋ ਨਾ ਖੜਾ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਹੁਕਮ ਹੋਇਆ ਮੇਰੇ ਮਾਲਿਕ ਦਾ ਮੁਸਲਸਲ ਤੂੰ ਤੇ ਮੈਂ ਰੋਈ ਨਾ ਸੰਗਦੇ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲਾਉਂਦਾ ਬਾਬੇ ਹੋਣਾ ਹੁੰਦੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ ਮੁਸਲਸਲ ਉਹਨਾਂ ਤਾਂ ਫਕਤ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਸਜਾ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਜਾਣ ਪੇ ਆਏ ਤਸੀਆਂ ਭੈਣ ਦਾ ਫਿਰਾ ਰੁਲ ਗਈਆਂ ਨੇ ਸੁਗਰ ਵੇਲ ਗਿਣਾ ਬੈਠਾ ਬਾਕੀ ਭੇਡ ਦਾ ਪੁਰਖਾ
रखा।